बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद सुहेल। उम्मीद करता हूं तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई अल्लाह पाक के फजलो करम से खैर आफ़ियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको माह रजब की 27वीं शब में पढ़े जाने वाले नवाफिल के बारे में बताऊंगा। इन नवाफिल को अदा करने की बहुत सी बरक़ात हैं, जिनमें एक बहुत बड़ी फजीलत ये भी है कि इन नवाफिल को अदा करने के बाद अल्लाह पाक से जो भी दुआ मांगी जाए वो ज़रूर बारगाह इलाही अज़्ज़ा वजल में कबूल होती है। तो अगर आप भी इन नवाफिल को अदा करके बहुत सी बरक़ात हासिल करना चाहते हैं और इसी तरह अगर आप चाहते हैं कि आपकी तमाम दुआएं कबूल हो जाएं, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देख सुन लीजिएगा, ताकि इन नवाफिल को अदा करने का मुकम्मल तरीका आपको ठीक तरह से समझ आ सके। प्यारे दोस्तों, रजब की 27वीं शब ये वही रात है जिसको हम शब मेराज के नाम से भी जानते हैं। रजब की 27वीं शब को आपने 12 नवाफिल अदा करने हैं और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इन नवाफिल की बरकत से 27वीं शब की बरकत से अल्लाह पाक आपकी तमाम दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाएगा। किताब शुअबुल ईमान जिल्द नंबर 3 सफ़हा नंबर 374 पर इन नवाफिल की फजीलत के बारे में कुछ यूँ बयान हुआ है कि रजब में एक रात है कि इसमें नेक अमल करने वाले को 100 बरस की नेकियों का सवाब है, और वो रजब की 27वीं शब है। और जो इसमें 12 रकत नफिल नमाज पढ़े और अपनी दुनिया व आखिरत से जिस चीज़ की चाहे दुआ मांगे और सुबह को रोज़ा रखे, तो अल्लाह तबारक व ताला उसकी तमाम दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाएगा, सिवाय उस दुआ के जो गुनाह के लिए की गई हो। यानी आप जो भी जायज़ दुआ मांगेंगे दुनिया के लिए आखिरत के लिए, सब दुआओं को अल्लाह पाक अपनी पाक बारगाह में ज़रूर कबूल फरमाएगा। लेकिन अगर कोई नाजायज़ दुआ मांगेगा, गुनाह के लिए कोई दुआ मांगेगा, तो इस दुआ को अल्लाह पाक कबूल नहीं फरमाएगा। जहाँ पर इन नवाफिल को पढ़ने की फजीलत बयान हुई है, वहीं पर 27वीं शब की ये भी फजीलत बयान हुई है कि अगर कोई मुसलमान माह रजब की 27वीं शब को कोई भी नेक अमल करेगा तो उसे 100 बरस की नेकियों का सवाब मिलेगा। सुबहान अल्लाह, बहुत बड़ी फजीलत है। तो 100 बरस की नेकियों का सवाब तो आपको मिलेगा ही जब आप इस रात में कोई भी नेक अमल करेंगे। तो जहाँ पर आप इन नवाफिल को अदा करेंगे, इन नवाफिल से बरकतें हासिल करेंगे, मज़ीद अजर व सवाब कमाने के लिए आप कोशिश करें कि पूरी रात जाग कर अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करें। कुरान पाक की तिलावत में, ज़िक्र व अज़कार में, दुरूद व सलाम पढ़ने में अपने आप को मशगूल रखें, ताकि आपकी ये मुबारक शब अल्लाह पाक की इबादत में गुज़रे, अच्छे और नेक आमाल करते हुए गुज़रे। अल्लाह पाक हमें इस मुबारक शब में अच्छे और नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमाए। प्यारे दोस्तों, इन 12 नवाफिल को आपने 27 रजब यानी कि शब मेराज की रात नमाज इशा के बाद से लेकर सुबह फजर का वक़्त शुरू होने से पहले तक पूरी रात में जब भी चाहें अदा कर लें। इन नवाफिल को अदा करने का तरीका ये है कि आपने 12 रकातें एक ही सलाम के साथ अदा करनी है। सबसे पहले तो आपने नियत करनी है। नियत आप जानते हैं कि दिल के इरादे को कहते हैं। जब आपने 12 रकत नफिल अदा करने की नियत करनी है तो आपने अपने अल्फाज में कुछ इस तरह से नियत कर लेनी है कि ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल, मैं इस मुबारक रात में 12 रकातें नफिल नमाज अदा करने लगा हूँ या करने लगी हूँ। इन नवाफिल की बरकत से, इस मुबारक रात की बरकत से मेरी तमाम दुआओं को कबूल फरमाना। अब इन 12 नवाफिल को अदा करने का मुकम्मल तरीका भी समझ लीजिए। जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया है कि आपने इन 12 नवाफिल को एक ही सलाम के साथ पढ़ना है, यानी आपने इन 12 रकअतों की एक साथ ही नियत कर लेनी है। इन 12 नवाफिल को आपने दो दो करके अदा नहीं करना। हर रकत में जैसा कि आपको मालूम है कि सूरह फातिहा के बाद कोई सी भी एक छोटी सूरह मुबारका पढ़ी जाती है, तो आपने भी इसी तरह हर रकत में सूरह फातिहा के बाद कोई सी भी एक छोटी सूरह मुबारका पढ़ लेनी है। और बेहतर ये है कि आप हर बार हर रकत में सूरह फातिहा के बाद 3 बार सूरह इखलास पढ़ लिया करें।
اگر 3 بار آپ سورہ اخلاص نہیں پڑھتے، صرف ایک ہی بار پڑھتے ہیں تو یہ بھی کافی ہے، لیکن کوشش کریں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار ہی سورہ اخلاص کو پڑھ لیا جائے۔ جب آپ کی 2 رکعتیں مکمل ہو جائیں اس کے بعد آپ نے التحیات بیٹھ جانا ہے، اور التحیات آپ نے مکمل پڑھ لینی ہے اور سلام نہیں پھیرنا، اور تیسری رکعت کے لیے آپ نے کھڑے ہو جانا ہے۔ تیسری رکعت پھر آپ نے ثنا سے شروع کرنی ہے، اسی طرح پھر سورہ فاتحہ، اور اس کے بعد آپ نے 3 بار سورہ اخلاص یا پھر جو بھی سورہ مبارکہ آپ پڑھنا چاہیں پڑھ لیں۔ پھر جب آپ کی 2 رکعتیں مکمل ہو جائیں، چوتھی رکعت آپ مکمل کر کے التحیات بیٹھ جائیں، التحیات مکمل پڑھیں، اور 5ویں رکعت کے لیے آپ کھڑے ہو جائیں اور ثنا سے شروع کریں۔ اسی طرح آپ نے 12 رکعتیں مکمل کر لینی ہیں، اور 12 رکعتیں مکمل کر لینے کے بعد اب آپ نے التحیات مکمل پڑھ کر سلام پھیر دینا ہے۔ جب آپ ان 12 رکعتوں کی نفل نماز کو ادا کر چکیں، اس کے بعد آپ نے یہ کلمات 100 بار پڑھ لینے ہیں۔ ان کلمات کو آپ اپنی سکرین پر بھی دیکھ لیجئے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ ایک مرتبہ پھر سن لیجئے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ ان کلمات کا جب آپ 100 بار ورد مکمل کر لیں، اس کے بعد آپ نے 100 بار کوئی سا بھی استغفار پڑھ لینا ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یا اگر آپ صرف استغفر اللہ اسی کلمے کی ایک تسبیح یعنی کہ 100 بار پڑھ لیں تو یہ بھی کافی ہے۔ جب یہ دونوں عمل مکمل ہو جائیں تو اب آپ نے آخر میں کوئی سا بھی درود پاک 100 بار پڑھ لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 12 رکعت نفل نماز ادا کرنی ہے، جو طریقہ میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ 12 رکعت نفل نماز ادا کر لینے کے بعد آپ نے 100 بار سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ان کلمات کو 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کوئی سا بھی استغفار 100 بار پڑھ لینا ہے، اور پھر آخر میں پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر کوئی سا بھی درود پاک 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ جب یہ تمام عمل مکمل ہو جائے، اب آپ نے اللہ پاک سے دنیا و آخرت کے لیے جس چیز کی چاہیں دعا مانگیں، اولاد کے لیے، رزق کے لیے، نوکری کے لیے، اچھے رشتے کے لیے، شفا یابی کے لیے، امتحان میں کامیابی کے لیے، اور اسی طرح ہر جائز مقصد میں کامیابی کے لیے، ہر جائز حاجت پوری ہونے کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ پاک آپ کی تمام مانگی ہوئی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائے گا۔ صرف وہ دعا قبول نہ ہوگی جو کسی گناہ کے لیے، غلط کام کے لیے مانگی گئی ہو۔ تو جو بھی مسلمان بہن بھائی رجب کی 27ویں شب ان 12 نوافل کو بتائے گئے طریقے کے مطابق ادا کرے گا، اور اس کے بعد 100 بار جو کلمات بتائے گئے ہیں ان کو پڑھے گا، اور پھر صبح کو روزہ رکھے گا، تو اس کی مانگی ہوئی تمام دعائیں اللہ پاک کی بارگاہ میں ضرور قبول ہوں گی۔ تو پیارے دوستو، رجب کی 27ویں مبارک شب آنے والی ہے، آپ ان نوافل کو ضرور ادا کیجیے گا، اور اپنے لیے بھی دعا مانگیے گا، پوری امت مسلمہ کے لیے دعا مانگیے گا، خاص کر کے ملک پاکستان کے لیے، کہ اللہ پاک ہمیں نیک غیرت مند حکمران عطا فرمائے۔ جہاں آپ اپنے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے دعا مانگیں گے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک رجب کی 27ویں شب کی برکت سے آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، آپ کی مشکلات کو حل فرمائے، اور آپ کی تمام دلی حاجات کو پورا فرمائے، آمین۔ آخر میں آپ دوست احباب سے عرض ہے کہ رجب کی 27ویں شب یعنی کہ شب معراج قریب ہے۔ آپ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے دوسرے مسلمان بہن بھائیوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے 27 رجب سے پہلے شیئر کر دیجیے گا، تاکہ ہمارے دوسرے مسلمان بہن بھائی بھی ان نوافل کی برکات حاصل کر سکیں۔
تو ثواب کی نیت سے آپ نے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کر دینا ہے۔ آج کی اس ویڈیو کے حوالے سے اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کی ہر طرح سے رہنمائی کر دی جائے گی۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایسی ہی اچھی ویڈیوز ملتی رہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔